ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. اسٹوڈیو اسلام کوشش کر کے اچھے میسیج آپ تک پہنچانے کے لیے ہمیشہ تیار رہتا ہے. اللہ تعالیٰ ہماری کوششوں کو قبول فرمائے اور آپ کی محنتوں کا اور آپ کے جو پروگرام سننے میں وقت دیتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کا آپ کو بہترین بدلہ دے. اللہ کے پیارے ناموں کا ذکر ہو رہا تھا اس سے پہلے کے پروگراموں میں. اللہ کے بہت ہی پیارے بہت ہی اچھے ناموں میں سے ایک نام ہے الشہید. قرآن میں یہ لفظ بہت ساری جگہوں میں استعمال ہوا ہے. شہید کا مطلب ہوتا ہے ہر چیز سے آگاہ، کوئی بھی چیز اس سے چھپ نہیں سکتی، چھوٹی ہو بڑی ہو، حرکت ہو یا بات ہو، یہاں تک کہ دل کا ارادہ بھی چھپ نہیں سکتا. اردو میں ہم لوگ شہید عام طور پر استعمال جو کرتے ہیں اس کا مطلب یہ ہوتا ہے میدان جنگ میں جہاد میں جا کے جو آدمی اپنی جان کی قربانی پیش کر دیتا ہے اس کو شہید کہتے ہیں. اور یہ عربی میں بھی استعمال ہوتا ہے شہید، لیکن یہ انسان شہید ہوا اس کو شہید کہتے ہیں. اور اللہ جو شہید ہے اس کا مطلب ہے کہ اللہ ہر چیز کو جاننے والا، ہر چیز کو دیکھنے والا. شہید شہادت سے نکلا ہے، شہادت گواہی کو کہتے ہیں. ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تھے، تو پوچھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شام کے وقت، ابو ذر سورج تم کو اچھی طرح نظر آتا ہے؟ کہا کہ صاحب بالکل صاف ایک دم. انہوں نے یہ سمجھا کہ اللہ کے رسول مجھے کہیں بھیجنا چاہتے ہیں. کہا کہ دیکھو ایسی کلیئرٹی ہو، ایسا صاف ہو کوئی معاملہ، تبھی گواہ بننا. جہاں شک ہو شبہ ہو گواہ ہی نہیں دینا، گواہ نہیں بننا. تو اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ذر سے کہا. تو اللہ کے یہاں ہر چیز اتنی کلیئر ہے، اتنی صاف ہے کہ سب اللہ سب کو دیکھتا ہے، اللہ کے پاس اس کا مکمل علم ہے. اب یہاں علیم کا معنی بھی ہے کہ اللہ سب کچھ جاننے والا ہے. میں نے اس سے پہلے بھی کہا ہے کہ اللہ کے ہر نام کے اندر یہ خصوصیت ہے، ایک نام لیتے ہیں اس میں دسیوں معنی آتے ہیں. ہم یہ نہیں کر سکتے یہ ایک لفظ میں جو معنی ہے دوسرے میں نہیں ہے، نہیں، ہر لفظ میں کئے کئے معنی ہوتے ہیں. مثلا شہید کو لے لیجئے، شہید بھی آتا ہے، علیم بھی آتا ہے، اور دوسرے کتنے صفات ہیں سب آتے ہیں اس کے اندر. تو کہا الشہید، اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے شہید. نام بھی رکھتے ہیں عبد الشہید، اگرچہ بہت کم رکھتے ہیں. تو لہٰذا یہ ایک نام تو ہوا الشہید، اس کو اچھی طرح ہم ذہن میں بیٹھا لیں. الشہید، ہم جہاں بھی رہیں اللہ ہم کو دیکھتا ہے، ہم جو بھی کرتے ہیں اللہ ہم کو دیکھتا ہے. جیسے گواہ ہے اپنی آنکھوں سے دیکھ کر نہ گواہی دیتا ہے، ایک تو یہ ہوا. اور قیامت اللہ نے اس گواہی کو دینے کے لیے، اس گواہی کو قائم کرنے کے لیے کتنے انتظامات کیے؟ فرشتوں کو رکھا، فرشتے کتاب بھی لکھتے ہیں، یہ سب گواہ بنتے ہیں. گویا اللہ خود شہید ہے، سب کچھ دیکھتا ہے، اور تم کو بتانے کے لیے اور تمہارا حساب لینے کے لیے ہر چیز کو گواہ بنا کے رکھا ہے. قیامت کے دن ہماری آنکھیں بھی گواہی دیں گی، ہاتھ بھی گواہی دیں گے، پاؤں بھی گواہ دیں گے، سب گواہی دیں گے نا، سب بولیں گے اللہ اکبر، زبان بند اور سب بولنے لگیں گے. یہ اللہ کی کتنی بڑی قدرت ہے. تو لہٰذا الشہید بھی ایک اللہ کا پیارا نام ہے.
اور شہید کے ساتھ عام طور پر الرقیب بھی استعمال کرتے ہیں، یعنی دونوں نام یکساں بولتے ہیں. الرقیب کا مطلب ہوتا ہے نگران، دیکھنے والا، نگہبان، نگران، یہ معنی آتا ہے. اور یہ لفظ بھی قرآن مجید کے اندر تین جگہ استعمال ہوا ہے. سورہ احزاب کے اندر اللہ تعالیٰ نے کہا وَكَانَ اللَّهُ عَلَى شَيْءٍ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ رَقِيبًا، اللہ تعالیٰ ہر چیز کا گواہ ہے، نگران ہے، اللہ کی آنکھوں سے اور اللہ کی نگرانی سے کوئی چیز چھپ نہیں سکتی. ہم جو کچھ کرتے ہیں، جو کچھ کہتے ہیں، سب اللہ کے سامنے ہے. دلوں میں پیدا ہونے والے ارادے کو اور سب آنکھوں سے بہنے والے آنسوں کو بھی اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے. تو یوں سمجھ میں آتا ہے الشہید اور رقیب دونوں کا ایک ہی معنی معلوم ہوتا ہے، لیکن بہرحال دونوں کے اندر اپنا اپنا معنی ہے. اسی لیے دونوں لفظ کے متعلق بعض علماء نے کہا مترادف ہیں، اگرچہ کہ دونوں میں تھوڑا فرق بھی پایا جاتا ہے. دونوں میں یہ معنی پایا جاتا ہے کہ اللہ کی نگاہ اور اس کی نگرانی سے زمین و آسمان کی کوئی چیز چھپ نہیں سکتی، اس کے احاطۂ علم سے کوئی بات، کام، کوئی پوشیدہ کام کبھی چھپ نہیں سکتا، اللہ تعالیٰ نگران ہے نا. جب یہ بات آ جائے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو دیکھتا ہے اور اللہ کی نگاہوں کے سامنے ہم ہیں، تو اس کا ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ بندے کا ایمان مضبوط ہوتا ہے اور عبادت میں لذت ملتی ہے. ہم ایک مثال دے کے اس کو سمجھانا چاہتے ہیں. یوں کیجئے، یوں سمجھیے کہ کوئی آدمی کسی کو بتانے کے لیے بہترین ڈریس پہن کے گیا. اب اس نے دیکھا ہی نہیں جس کے لیے ڈریس پہن کے گیا ہو، کتنی مایوسی ہوگی. اور اگر جس آدمی کے لیے آپ بہترین ڈریس پہن کے سب کچھ کیے، اس نے آپ کو دیکھ لیا، اچھی طرح دیکھ لیا، کتنی خوشی ہوگی، سب مجھے دیکھ لیے، مجھے دیکھ لیے. جب عبادت آپ کرتے ہیں نا، تو یوں سمجھیے کہ اللہ آپ کو دیکھتا ہے، کتنی خوشی ہوگی. اسی لیے حدیث جبریل کے اندر ہے کہ جبریل علیہ السلام نے پوچھا کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم بتائیے احسان کیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احسان کا مطلب یہ کہ تم اللہ کی عبادت ایسے کرو جیسے تم دیکھ رہے ہو. اگر اتنا مضبوط ایمان نہیں ہے، اس سے کم تر درجہ یہ کہ یہ تو سمجھو کہ اللہ تم کو دیکھ رہا ہے. جب ایاک نعبد کہتے ہیں کہ اللہ تیری عبادت کرتے ہیں، گویا ہم اللہ کو دیکھ رہے ہیں، تیری اللہ اکبر، گویا ایک طرح سے انسان کے تصور میں یہ آ جاتا ہے کہ میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں، یہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، دونوں ہی صورتیں ہیں. تو جب بندے کو یہ احساس ہو جاتا ہے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، اللہ نے مجھے دیکھ لیا، میرے قیام کو دیکھ لیا، سجود کو دیکھ لیا، میری دعا کو سن لیا، کس قدر خوشی ہوگی اور عبادت میں کتنا مزہ ملے گا. اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول بھی گھنٹے گھنٹے کھڑے ہو کر ایک رکعت پڑھتے تھے. ایک گھنٹہ کھڑے ہو گئے، ایک رکعت پڑھا، آدھا گھنٹہ. اور صحابہ بھی، تابعین بھی کتنی لمبی قرات کرتے تھے، تھکتے بھی نہیں تھے. اس لیے کہ ان کو معلوم ہے نا کہ اللہ کے سامنے ہم کھڑے ہیں، کہ اللہ رقیب ہے، اللہ شہید ہے، ہمارے سامنے اللہ ہے، ہم اللہ کو دیکھ رہے ہیں. یہ کتنی خوشی ہوتی ہے اس وقت. اس لیے پڑھتے جاتے معلوم بھی نہیں ہوتا کتنا پڑھے معلوم بھی نہیں ہوتا، کھڑے ہو کے پڑھتے چلے جاتے ہیں. جب کہیں سورہ ختم ہوتی ہے تب معلوم، اچھا یہ سورہ ختم ہوئی، کیا تب اس سے پھر پڑھتا ہے آدمی. تو یہ کب تصور ہوگا؟ یہ تصور اس وقت ہوگا جب کہ ہم اللہ کو رقیب اور شہید مانیں اور اس کا معنی سمجھیں، تو عبادت میں لطف آتا ہے اور سب عبادت میں مزہ آتا ہے. سمجھیے، میں نے وہ مثال دی کہ بہترین کپڑا پہن کے، اس کی ایک مثال ریاکاری بھی ہے. مثال تو صرف ایک پہلو ہے اس کا ریاکاری کا نہیں. جیسے ایک آدمی
जाए नम वो इसको मस्जिद को जाए, बहुत अच्छा ड्रेस वगैरह पहन के जाए, जैसे किसी को बताना हो कि साहब मुझे मुलाजमत मिल जाना है, मुझे नौकरी मिल जाना है उनके पास, तो जाके आप कोशिश करते ना नज़दीक खड़े होने की, करीब खड़े होने की या उनको बताने की। वो देख लेते हैं आपको, अच्छा ये नमाजी है क्या, इसको नौकरी देना चाहिए। नौकरी मिली भी नहीं, आपके दिल में खुशी झूमने लगती है, सब देख लिए, सेठ देख लिए, यजमान देख लिए, अब तो काम मिल जाएगा, तो रियाकारी है। वैसी मिसाल आप समझिए कि अल्लाह के दरबार में आप जाते हैं नमाज पढ़ने के लिए, या एक साहब घर में आप तहज्जुद पढ़ते हैं या कोई और नमाज पढ़ते हैं, दिल के अंदर ये कि साहब अल्लाह हमको देख रहा है, अल्लाह हमारी बात को सुनेगा, अल्लाह हमारी दुआ को कबूल करेगा, अल्लाह हमारी मदद करेगा, अल्लाह हमारे काम आएगा, किस कदर खुशी हो जाए। अल्लाह अकबर। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ज़ाक़तम अल-ईमानी मन रज़िया बिल्लाहि रब्बा व बिल इस्लामी दीना व बि मुहम्मदिन रसूला। ये मुस्लिम शरीफ की हदीस है। ईमान का मज़ा उसको मिलेगा जो अल्लाह को रब मान कर राज़ी हो जाए। अल्लाह के सामने, अल्लाह तू जैसे भी रखा, अल्लाह मैं तैयार हूँ, तो जैसे भी मैं तेरा शुक्र गुज़ार हूँ। अल्लाह पर अल्लाह को रब मान के खुश नमाज पढ़ता है, तो अल्लाह को रब मान के नमाज पढ़ता है। अल्लाह तूने ये हुक्म दिया, मैं तेरे लिए करता हूँ, इस्लाम की बात है मैं इसलिए करता हूँ, हमारे प्यारे नबी ने यह बताया है इसलिए मैं करता हूँ, ये एक बात सोच के उसको खुशी होती है। लिहाजा ये दो नाम भी बड़े प्यारे नाम हैं जिनको अश्शहीद और अर्रकीब कहते हैं। लिहाजा हमको चाहिए कि इबादतों में लुत्फ पैदा करने के लिए, लज्जत पैदा करने के लिए, इस बात का तसव्वुर हमारे जहन में आए, खड़े होने से पहले हम किसके सामने जा रहे हैं, किसके सामने खड़े हो रहे हैं, कौन सी ज़ात है जो हमको देख रही है, ये सब तसव्वुर करके तकबीर आप बांधते हैं अल्लाह अकबर कह के, तो फिर अल्लाह से राज़ो-नियाज़ शुरू हो जाता है। तो इतना राज़ो-नियाज़ के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बंदा जब अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कहता है, तो अल्लाह कहता है कि बंदे ने मेरी हमद की, सना बयान की। अर रहमान रहीम, अल्लाह कहता है कि बंदे ने मेरी तारीफ़ की। मालिक यौमिद्दीन, बंदे ने मेरी बुजुर्गी बयान की। एक आयत पढ़ो अल्लाह का जवाब सुनो, एक आयत पढ़ो अल्लाह का जवाब सुनो। ये उसी वक्त होता है कि हम जब ये तसव्वुर करें कि अल्लाह हमको देख रहा हर तरह, और गोया हम अल्लाह सामने अल्लाह है उसकी बात हम कर रहे हैं, ये सब तसव्वुर हमारे दिलों में आएगा तो इबादत के अंदर बहुत लज्जत पैदा होगी। अल्लाह तौफीक दे। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।